لله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، اللہ سبحانہ وتعالی کی توفیق خاص اور اس کے فضل و کرم سے انشاءاللہ تعالی ابھی اللہ سبحانہ وتعالی کی عظیم صفات میں سے الرضا، اس سے متعلق گفتگو ہوگی. آج ہفتے کا دن ہے اور ہر ہفتہ اللہ سبحانہ وتعالی کی خصوصی عنایت رہی ہے کہ پچھلے 8 سال سے اللہ سبحانہ وتعالی کے اسماء حسنہ اور اس کے صفات علیہ سے متعلق درس ہو رہا ہے الحمدللہ. ان دنوں میں اپنے اہل خانہ کے ساتھ ناندیڑ کے سفر میں تھا اور ناندیڑ سے براہ راست ہم کو بنگلور جانا تھا، لیکن کسی مناسبت سے ناندیڑ سے حیدرآباد آنا پڑا اور حیدرآباد سے ابھی ہم کو انشاءاللہ تعالی بنگلور کے لیے نکلنا ہے. تو چونکہ ہر ہفتہ اسماء و صفات سے متعلق درس ہوتا ہے، اللہ رب العالمین نے یہ توفیق عنایت فرمائی کہ آج کا درس ناغا نہ ہو، اس لیے یہیں پر ہمارے محترم عزیز خلیل ابن عبدالجلیل صاحب کے گھر میں ہم درس ریکارڈ کروا لے رہے ہیں تاکہ اللہ سبحانہ وتعالی کی صفات سے متعلق جو مسلسل درس ہوتے آ رہا ہے وہ ناغا نہ ہو. اللہ سبحانہ وتعالی کی ذات سے متعلق جاننا یہ ہمارے فرائض میں سے ہے اور ہماری عمر بہت کم ہے، اس لیے اس کا ہمیں کسی طور پر بھی یعنی غنیمت جاننا چاہیے. بہرحال اللہ سبحانہ وتعالی کی جو صفت الرضا ہے یا اللہ سبحانہ وتعالی کی صفات فعلیہ میں سے ہے، اللہ سبحانہ وتعالی کی یہ جو عظیم صفت ہے کتاب و سنت سے ثابت ہے. بنیادی طور پر اس صفت سے متعلق یعنی جو ہم لغت کی جہت سے گفتگو کرتے ہیں، اس کا معنی مفہوم ہم بتاتے ہیں، تو امام احمد بن فارس رحمہ اللہ جو لغت میں اللہ نے آپ کو ایک خاص مقام عطا فرمائے ہیں اور شرعی علوم میں بھی اللہ سبحانہ وتعالی نے آپ کو ایک مقام عطا فرمائے ہیں، عظیم علماء میں آپ کا شمار ہوتا ہے 500 صدی ہجری کے، معجم مقاییس اللغہ، اس میں آپ نے اس کے جو بنیادی حروف بتائے کہا کہ الراء والضاد اور کہا والحرف المعتل، لیکن جو الحرف المعتل ہے وہ حرف الیا ہے یا حرف الواو ہے؟ تو آپ نے کہا کہ یہ حرف الواو ہے اور کہا ویقال منہ الرضوان. رضوان یعنی اللہ سبحانہ وتعالی کی خوشنودی سے متعلق جو قرآن کریم میں بھی یہ لفظ وارد ہے، تو کہا کہ اس سے یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ وہ جو الحرف المعتل ہے وہ حرف الواو ہے. یہ جو الرضا ہے بنیادی طور پر اس کا معنی ہے خلاف السخط، جیسا کہ احمد بن فارس رحمہ اللہ نے کہا، یہ اس کا معنی تھا. اس سے متعلق جو دلائل ہیں قرآن اور حدیث کی روشنی میں، جو قرآن اور حدیث میں وارد دلائل ہیں، قرآن مجید میں کثرت سے یہ آیت کریمہ وارد ہے. آیت کریمہ کا جو قطعہ ہے رضی اللہ عنہم و رضو عن، بکثرت اللہ سبحانہ وتعالی نے اس بات کو بیان فرمائے ہیں. ایک آیت کریمہ میں آپ کو پڑھ کر سناتا ہوں اس باب سے. اللہ تعالیٰ نے سورۃ المائدہ کی بالکل اواخر میں بیان فرمایا یوم ینفع اللہ الصادقین صدقہم لہم جنات تجری من تحتہا، آیت کریمہ ہے قال اللہ ھذا یوم ینفع الصادقین صدقہم لہم جنات تجری من تحتہا الانہار خالدین فیہا ابدا رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ ذلک الفوز العظیم. یہ جو آیت کریمہ ہے سورۃ المائدہ کی بالکل اواخر میں ہے. شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے بڑی عمدہ بات کہی، آپ نے کہا کہ اس سورت کے آغاز میں اللہ رب العالمین نے رب اور بندے کے درمیان جو معاہدہ ہوتا ہے اس معاہدے کو اللہ نے بیان فرمایا، کہا کہ یا ایہا الذین آمنوا اوفوا بالعقود، اور اللہ سبحانہ وتعالی تو یعنی اپنے مکمل وعدوں کو پورا فرماتے ہیں، لیکن بندے اگر اللہ سبحانہ وتعالی کے وعدے پورے کر لیتے ہیں اور وہ بھی اللہ کی توفیق سے، تو اللہ تعالی نے ان کے لیے کہا قال اللہ تعالی ھذا یوم ینفع الصادقین صدقہم لہم جنات تجری من تحتہا الانہار خالدین فیہا ابدا رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ ذلک الفوز العظیم.
سورة الفتح میں اللہ سبحانہ وتعالی نے فرمایا لقد رضی اللہ عن المؤمنین اذ یبایعونک تحت الشجرۃ فعلم ما فی قلوبہم وانزل السکینۃ علیہم واثابہم فتحا قریبا. اللہ سبحانہ وتعالی کی صفت الرضا سے متعلق اللہ تعالی نے قرآن مجید میں کثرت سے اس بات کو بیان فرمائے ہیں. جہاں تک مسئلہ احادیث کا ہے, احادیث میں بھی اللہ سبحانہ وتعالی کی یہ عظیم صفت وارد ہے. ایک حدیث ہے صحیح مسلم کی کتاب الاغذیہ میں یہ حدیث موجود ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک معروف صحابی ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ آپ کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان اللہ یرضا لکم ثلاثا ویکرہ لکم ثلاثا, اللہ سبحانہ وتعالی تم لوگوں کے لیے تین باتوں کو پسند فرماتے ہیں. تین باتوں کو پسند فرماتے ہیں اس کا کیا مطلب ہے؟ پسند فرمانے کا مطلب یہی ہے اللہ سبحانہ وتعالی کی رضا کس کو مستلزم ہے. یعنی لازمی بات یہ ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی گویا کہ اس عمل کو بندوں میں دیکھنا چاہتے ہیں کہ بندے اس عمل کو انجام دیں. وَيَكْرَهُ لَكُمْ ثَلَاثًا, اللہ سبحانہ وتعالی جب کسی چیز کو ناپسند کرتے ہیں تو اللہ تعالی کی کراہت کا کیا مطلب کیا ہے؟ مطلب یہ ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی سے منع فرما رہے ہیں, گویا کہ عوامر و نواہی سے یہ چیز جڑی ہوئی ہے. اللہ سبحانہ وتعالی کی صفت الکراہ سے متعلق ہم نے یعنی اسماء و صفات کا جو سلسلہ چل رہا ہے اس ضمن میں تو میں نے نہیں کہی ہے یہ باتیں, لیکن اللہ سبحانہ وتعالی کی اس عظیم صفت کو ایک درس قرآن کی شکل میں میں نے جو ہے اس کو پیش کر دیا تھا, اس کو سن سکتے ہیں اللہ سبحانہ وتعالی کی صفت الکراہ سے متعلق. لیکن یہ جو صفت ہے اللہ سبحانہ وتعالی کی صفت الرضا, کہا کہ ان اللہ یرضا لکم, وعلیکم السلام, ان اللہ یرضا لکم ثلاثا, اللہ سبحانہ وتعالی تم لوگوں کے لیے تین باتوں کو پسند فرماتے ہیں. اب دیکھو کہ گویا کہ یہ شریعت جو ہے مطلب سبحان اللہ یعنی بنیادی طور پر جس کو سمیٹ دیا گیا ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان تعبدوہ ولا تشرکوہ بھی شیعہ, اللہ سبحانہ وتعالی کی ہی عبادت کی جائے, بندگی صرف اللہ تعالی کی ہو اور اللہ رب العالمین کی عبادت میں کسی کو شریک نہ کریں. اے اللہ رب العالمین تمہارے لیے پسند کرتا ہے, یعنی تمہارے لیے پسند کرنے کا مطلب ہی یہی ہے کہ تمہیں اس بات کا حکم دیتا ہے. یرضا لکم کا مطلب کیا ہے؟ ان اللہ یامرکم, اللہ تعالیٰ تمہیں حکم دیتے ہیں, اللہ تعالیٰ کی پسند کا یہی نا مطلب ہے. اور دوسری بات کہا کہ وَأَن تَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا, یہ صحیح مسلم کی حدیث ہے. یہی حدیث امام بخاری رحمہ اللہ کی الادب المفرد میں بھی ہے, اس میں یہ الفاظ ہیں کہ وَأَن تَنَاصَحُوا مَنْ وَاللَّهُ اللَّهُ أَمْرَكُمْ, جن کو اللہ رب العالمین نے تمہارے نگران بنائے ہیں, تمہارے ذمہ دار بنائے ہیں, تمہارے جو ولاۃ الامور ہیں, تمہارے جو امرا ہیں, تمہارے جو امیر ہیں, ان کی اطاعت و فرما برداری اور ان کے لیے خیر خواہی کا معاملہ اختیار کرنا, ان کے خلاف خروج نہ کرنا, ان کے خلاف بغاوت نہیں کرنا, بلکہ ان کو ان کے پیروں پر کھڑا کرنا, ان کا ساتھ دینا صحیح معنوں میں, یعنی جو ان کے صحیح راستے پر ہوں تو ان کی تائید کرنا, اگر ان سے غلطی ہو رہی ہے تو ایک مناسب انداز میں جو ہے مطلب ان کی خیر خواہی کرتے ہوئے جو ہے ان کو نصیحت کرنا یا ان کے لیے دعائیں کرنا وغیرہ وغیرہ. کہا کہ یہ ایسے امور ہیں کہ جنہیں اللہ سبحانہ وتعالیٰ تمہارے لیے پسند کرتے ہیں. تو اس حدیث سے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی صفت الرضا بالکل واضح ہے. اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی صفت الرضا کے حوالے سے دعا کیا کرتے تھے اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے؟ ایک حدیث ہے صحیح مسلم کی کتاب الصلاح میں, ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہ کہتی ہیں کہ ایک رات کا معاملہ ہے, حدیث بڑی دلچسپ ہے. ام المؤمنین عائشہ کہتی ہیں رضی اللہ عنہ, جو چھوٹا سا گھر تھا, کہا کہ ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہ کہتی ہیں میں سوئی ہوئی تھی, اچانک وہ بیدار ہوئی, کہا کہ فقدت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو مطلب اپنے بستر پر نہیں دیکھی میں, فقط تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لیلۃ من الفراش, بستر پر ہے نہیں اللہ کے رسول, رات میں بیدار ہوئی اور کہا کہ بستر پر اللہ کے رسول نہیں ہے, فالتمستہ, میں ایسی تلاش کرنے لگی کہ بھئی اللہ کے رسول ہے کہاں. التماس کا لفظ جو ہے اس پر دلالت کرتا ہے. ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہ کہتی ہیں کہ فواقعت یدی علی بطن یدی علی بطن قدمی, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بطن القدم کہتے ہیں ہماری جو ایڑیاں ہوتی ہیں ایڑیاں یا تلوے, کہا کہ میں جب تلاش کرنے لگی تو میرے ہاتھ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایڑیوں کو یا آپ کی تلوے کو لگنے لگی. فوقعت یدی علی بطن قدمی وہما منصوبتان, اور وہ اس طرح سے کھڑا کیے ہوئے تھے اللہ کے رسول, گویا کہ بتانا یہ مقصود ہے کہ اللہ کے رسول سجدے کی حالت میں ہیں, لیکن یہ تو نہیں دیکھے نا کہ سجدہ کر رہے ہیں, اندھیرے میں نہیں دکھانا سجدہ کر رہے ہیں, تو پوری کیفیت بتا رہے ہیں
کہ اللہ کے رسول کو میں تلاش کر رہی تھی اور آپ کے جو ہے مطلب تلوے میرا ہاتھ لگا اور دیکھا کہ پیر جو کھڑے ہوئے مطلب کہ آپ حالت سجدہ میں ہیں اور اللہ کے رسول کیا دعا کر رہے تھے؟ سبحان اللہ، اللہم انی اعوذ برضاک من سخطک، اے اللہ میں تیری رضا چاہتا ہوں، تیری خوشنودی چاہتا ہوں، تیرے غصے سے میں پناہ مانگتا ہوں، مجھے تیرا غصہ نہیں چاہیے، مجھے تیری رضامندی چاہیے. اللہ کی رضامندی کس میں ہے؟ اللہ تعالیٰ کی اطاعت و فرما برداری میں ہے. اللہ کا غصہ کس میں ہے؟ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی نافرمانی میں ہے. تو کہا کہ اللہم انی اعوذ برضاک من سخطک. میں درس میں یہ حدیث سنا رہا ہوں، یہ حدیث یاد ہونی چاہیے، دعا یاد ہونی چاہیے اور کثرت سے پڑھنا چاہیے. اس دعا میں بہت تاثیر ہے، اس دعا میں سب چیزیں سمیٹ دی گئی ہیں. آپ دیکھو کہ سبحان اللہ، کہا کہ اللہم انی اعوذ برضاک من سخطک وبمعافاتک من عقوبتک. اے اللہ کسی طور پر بھی، یعنی آدمی کو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی طرف سے جو تقدیر جو لکھی گئی نا انسان کی، اس پہلو سے بھی انسان پر کبھی مصائب آتے ہیں کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے ہاں اس کے لیے درجات کی بلندی کا ذریعہ بن جاتے ہیں. کبھی انسان جاتا ہے ٹھوکر لگ جاتی ہے، کچھ کاٹتے رہتا ہے انگلی کٹ جاتی ہے، کہیں کچھ سمجھ رہے ہیں، انجانے میں بھی بہت کچھ ہو جاتا ہے. تو یہ بھی اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے انسان کے لیے مقدر کر رکھے ہیں اور اس پر اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی تقدیر سے راضی ہونے کو کہا گیا ہے. لیکن انسان کو جو دعا سکھائی گئی کہ وہ بھی معافاتک من عقوبتک، یعنی کسی طور پر بھی مجھے سزا ملتی رہے. سزا کسی طور پر بھی ہو سکتی ہے، انسان کو ضروری نہیں کہ جو ہے مطلب اس کو مالی اعتبار سے سزا ملے. ذہنی اعتبار سے سزا ملتی ہے، جسمانی اعتبار سے سزا ملتی ہے، مالی اعتبار سے سزا ملتی ہے. وہ اپنی آنکھوں سے بہت سارے مناظر دیکھ کر کے بھی جو مطلب تکلیف محسوس کرتا ہے اپنے گھر والوں کو دیکھ کر، وہ بھی ایک طرح سے اس کے لیے کوئی معاملہ ہو سکتا ہے. اللہ تعالیٰ سے ہر طرح سے عافیت مانگی جا رہی ہے. وَبِمُعَافَتِكَ مِنْ عُقُوبَتِكَ وَأَعُوذُ بِكَ مِنْكَ. اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے سے ہر پہلو جو ہے مطلب استحاضہ کی تعلیم دی جا رہی ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی کسی طور پر بھی وہ یعنی رحمت کے دائرے میں رہے، اللہ رب العالمین کی رضا کے دائرے میں رہے، اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی مطلب کسی طور پر بھی وہ پکڑ میں نہ آئے، مطلب ایسا کام نہ کرے کہ جسے وہ پکڑ میں آ جائے. اس کے بعد اللہ کے رسول نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم، لا احصی ثناء علیک. اے اللہ جو تو اپنی تعریف کا جو سزاوار ہے، میں حقیقت میں وہ تعریف کر ہی نہیں سکتا ہوں، میں اس طرح کی تعریف کر ہی نہیں سکتا ہوں میں، یعنی لا احصی ثناء علیک کما انت کما اثنیت علی نفسک، انت کما اثنیت علی نفسک. اے اللہ جو تو نے اپنی تعریف بیان کی ہے، میں اس طرح کی تیری تعریف کروں، اس کا احاطہ کروں، لا احصی، میں اس کی طاقت رکھتا ہی نہیں ہوں. تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے حق میں یہ جو کلمات ہیں اللہ اکبر اتنے جامع ہیں، سبحان اللہ، یہ اچھی طرح یاد ہونی چاہیے، دیکھ کر کے پڑھتے رہنا چاہیے کہ جب تک یاد نہ ہو جائے. لیکن مجھے جو بتانا تھا وہ یہ کہ اس حدیث سے بھی اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی صفت الرضا یہ ثابت ہو رہی ہے. ایک بات یہ ہو گئی، دیکھو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی صفت الرضا، صفت الغضب، اس طرح کی جو صفات ہیں اللہ رب العالمین کی صفات فعلیہ سے متعلق ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے اس ملک میں بلکہ دنیا بھر میں، ہم اپنے ملک کی بھی اگر بات کریں تو اشاعرہ اور ماتوریدیہ کی جو کثرت ہے لوگوں کی، مسلمانوں میں، وہ اللہ رب العالمین کی صفات فعلیہ کی نفی کرتے ہیں، اس میں تاویل کرتے ہیں، جبکہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی یہ جو صفات ہیں ثابت شدہ ہیں. امام ابو جعفر احمد بن سلامہ احمد بن محمد بن سلامہ رحمہ اللہ، امام الطحاوی رحمہ اللہ کا جو متن العقیدہ الطحاویہ ہے نا، اس میں آپ نے ایک بڑی عمدہ بات کہی اس باب میں. آپ نے کہا کہ واللہ یغضب ویرضا لا کأحد من الورا. کہا کہ اللہ رب العالمین غصہ کرتے ہیں، اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی رضا بھی ہے، اللہ راضی ہوتے ہیں، لا کأحد من الورا، مخلوقات کی طرح نہیں. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ رب العالمین نے کہا لیس کمثلہ شیء وہو السمیع البصیر، وہو السمیع البصیر واللہ یغضب ویرا، واللہ یغضب ویرضا لا کأحد من الورا لیس کمثلہ شیء. اس متن کی شرح میں امام ابن ابی العز الحنفی رحمہ اللہ کہتے ہیں، کہتے ہیں کہ وہ مذہب السلف وسائر الائمہ اثبات صفت الغضب والرضا والعداوة والولایا والحب والبغض ونحو ذلك من الصفات التي ورد بها الكتاب والسنة. کتاب و سنت میں اللہ رب العالمین کے جو بھی صفات وارد ہیں،
اللہ رب العالمین کی صفت الغضب ہے، صفت الرضا ہے، صفت الولایہ ہے، اللہ سبحانہ وتعالی کی الحب والبغض، ہم نے تفصیلی دروس پچھلے دروس میں دے چکے ہیں الحمدللہ، یہ سب کے سب کتاب و سنت سے وارد ہیں، اس کو ہو بہو ثابت ہم مانیں گے بغیر کسی نہ تعطیل سے کام لیں گے، نہ نفی کریں گے کسی بھی پہلو سے نفی، نہ جو ہے ہم اس میں تکیف کا اور تمثیل کا کوئی معاملہ اختیار کریں گے، تکیف کے نفی کریں گے، کیفیت ہم کو نہیں معلوم، لیکن یہ ثابت اللہ رب العالمین کے لیے. اس طرح کی بات متعدد اصحاب علم نے کہی ہیں، ابو عثمان اسماعیل ابن عبد الرحمن الصابونی رحمہ اللہ عقیدۃ السلف اصحاب الحدیث میں بالکل آغاز میں آپ نے اس بات کو کہا کہ اہل السنہ والجماعہ سے متعلق کہ وکذلک یقولون، نے اللہ سبحانہ وتعالی کی یہ جو سبھی صفات ہیں جو صفات کی کتاب و سنت سے ثابت ہیں، کتاب و سنت سے ثابت ہیں، متعدد صفات کا آپ نے ذکر کیا، کہا کہ اللہ سبحانہ وتعالی کی قسم ہے والبصر والعین والوجہ اور اسی طرح سے والعلم والقدرہ والقوہ، اس میں سے آپ نے کہا کہ والحب والبغض، اور کہا کہ والغضب والرضا، یہ سب کے سب صفات اللہ سبحانہ وتعالی کے لیے ثابت ہیں، اہل علم نے اس کو کتاب و سنت میں ہونے کی وجہ سے یوں ہی ثابت کی ہیں. اللہ سبحانہ وتعالی کی صفات کے حوالے سے دبئی دعا کرتے رہنا چاہیے مسلسل. اللہ جزائے خیر دے امام المحدثین امام بخاری رحمہ اللہ، آپ نے اپنی الصحیح کی کتاب الایمان والنذور، کتاب الایمان نہیں بلکہ کتاب الایمان، الایمان یعنی قسموں کا بیان، قسم کھاتے نہیں، کتاب الایمان نہیں، کتاب الایمان یمین کی جمع، کتاب الایمان والنذور میں ایک باب قائم کیا بالکل آغاز میں، باب الحلف بصفات اللہ تعالی، اور وصفات مطلب دیگر صفات بھی، چونکہ العزہ سے متعلق آپ نے نصوص لے کر کے آئے تو اسی کو آپ نے باب میں قائم کیا، اور دیگر صفات سے متعلق بھی. ابھی دیکھو جو حدیث ہم نے آپ کو سنائی، حدیث عائشہ اللہم انی اعوذ برضاک من سخطک، تو اللہ سبحانہ وتعالی کی صفات سے بھی دعا ہونی چاہیے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی اللہ رب العالمین کے اسماء حسنہ اور اس کے صفات علیہ کو صحیح انداز میں پڑھنے پڑھانے اور اس سے جو اللہ رب العالمین کی قربت حاصل ہوتی ہے اسے حاصل کرنے کی اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے، سعادت نصیب فرمائے. سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک.